बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हम आपको खुश आमदेद कहते हैं। आज हम आपको एक ऐसी जगह की सैर करवा रहे हैं या एक ऐसी जगह लेकर जा रहे हैं जिसको देखना, जहाँ जाना हमारा एक ख्वाब था और आज वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो रहा है। हम इस वक्त मौजूद हैं एबटाबाद मोटरवे पर। यहाँ से मोटरवे स्टार्ट होती है और हमारी मंजिल इस्तंबुल है, सुल्तान फातेह का शहर इस्तंबुल, कस्तंतुनिया। वहाँ पर हमने जाना है बाई रोड अपनी गाड़ी पर। 4-5 हम दोस्त हैं और ये पहली दफ़ा एबटाबाद से ऐसा हो रहा है, हज़ारा से ऐसा हो रहा है कि अपनी गाड़ी पर बाई रोड जो है वो तुर्की तक लोग जा रहे हैं। बड़ा एक एडवेंचरस किस्म का सफ़र होगा, आप हमारे साथ रहिएगा। हम आपको मोटरवे तक की भी सैर करवाएंगे, फिर इस्लामाबाद से कोयटा का जो सफ़र है उसकी भी सैर करवाएंगे, कोयटा से ताफ्तान और ताफ्तान से आगे जहाँ जहाँ हम जाएंगे आप हमारे साथ रहिएगा। इंशाअल्लाह आप ये वीडियो देखकर भरपूर एंजॉय करेंगे। जी नाजरीन, हम एबटाबाद से चले थे, हमारी मंजिल इस्तंबुल है लेकिन इसमें कोयटा जा रहे हैं। मोटरवे अखला इंटरचेंज से हम डेरा गाजी खान, डेरा इसमाइल खान तक पहुँचे। 3 घंटों पर यहाँ पर एक जगह है जहाँ पर रुके हैं हम, और होटल्स वगैरह हैं, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने खाना है और इसके बाद यहाँ से योग की पहाड़ियों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। हमारा मकसद ये है कि हम आपको साथ साथ ये मनाज़र भी दिखाते जाएं और अपडेट करते रहें। आप हमारे साथ रहिएगा इंशाअल्लाह कोयटा तक और फिर कोयटा से ताफ्तान तक। जी नाजरीन, हम एबटाबाद से डीए खान, योग, कुछ लाख से होते हुए कोयटा पहुंच चुके हैं और कोयटा में इस वक्त हम एक ऐसी शख्सियत के घर पे मौजूद हैं, उनके मेहमान खाने पे मौजूद हैं जिन्होंने ज़बरदस्त तरीके से हमारी तवाज़ो की, मेहमानदारी की, मेहमान नवाजी की। और जिस हवाले से बलोच मशहूर हैं कि बड़े मेहमान नवाज लोग हैं, बड़े जीदार लोग हैं, बड़े दिलेर लोग हैं, बड़े गैरतमंद लोग हैं। वाकई आज हमारे मेज़बान ने में वो सारी खूबियाँ भी हमने देखी और इन्होंने मेहमान नवाजी का हक भी अदा कर दिया। मेरे साथ हैं इसाक शेवानी साहब। ज़रा आइए जी इसाक शेवानी साहब, इनसे भी बात करेंगे। मेरे साथ अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो हमारे दोस्तों सरदार साबर साहब भी हैं, गुलज़ेब साहब भी हैं, गुलफराज साहब भी हैं। ये सारे लोग जो हैं वो हम सफ़र हैं और हमारी मंजिल सुल्तान फातेह का शहर इस्तंबुल है। शेवानी साहब, आपकी बड़ी नवाजिश, आपने मेहमान नवाजी का जो एक अंदाज था, जो तरीक़ाकार था, जो रवायत थी, उस पर अमल किया और हम आपकी मेहमान नवाजी से बड़े मुतासर हुए हैं जनाब। बहुत खुशी हुई आप लोग हमारे पास आए। वैसे तो अभी आप लोग तो बहुत जल्दी में हो, अभी तक मेरा दिल चाह रहा था मैं आप लोगों की बलोची यहाँ पे सब्जी बनता है, जो रिवायती खाने हैं यहाँ पे हमारे बोलान है, चिल्तन के यहाँ पहाड़ जो तफरी मकामात है आप लोगों को घुमाते थे, लेकिन आप लोग थोड़े जल्दी में हो तो जा रहे हो, तो हमें आप लोगों ने इतना मौका खिदमत कभी नहीं दिया है। बहुत खुशी हुई आप लोग। शेवानी साहब, बात खुलूस की, आपका खुलूस इतना ज़बरदस्त था जिसने हमें मजबूर कर दिया कि हम आपको भी कैमरे के सामने लाएं और अपने हज़ारा के, पाकिस्तान के दीगर इलाकों में जो लोग हमें देख रहे हैं उनको ये बताएं कि वाकई बलोच लोग जो हैं बड़े ज़बरदस्त किस्म के मेहमान नवाज होते हैं। यहाँ से हमें एक जनरल परसेप्शन ये है कि बलूचिस्तान के हालात ख़राब हैं, स्याह यहाँ पर ना आएँ, लोग ट्रैवल ना करें, ईरान ना जाएँ, ताफ्तान ना जाएँ। ओवरऑल क्या सिचुएशन है, आप क्या कहते हैं? नहीं ऐसी कोई बात नहीं। देखो, हम सबसे पहले हम मुसलमान हैं। जी जी हाँ भाई, कुछ वक्त कुछ हालात ऐसे बने ने, जी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी कोई मसला नहीं है। यहाँ पे हम नौमान है। अब यहाँ पे मुख्तलिफ कबाइल, मुख्तलिफ ज़ुबान यहाँ रहते हैं और काफ़ी यानी पाकिस्तान से मुख्तलिफ लोग आते हैं यहाँ सेहत के लिए, ज़ियारत के लिए, यानी मुख्तलिफ जगहों के लिए। अमन ओमान की सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर है जी। शेवानी साहब, हम आपके बड़े मशहूर हैं, बड़े तहे दिल से हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने ज़बरदस्त तरीके से हमारी मेहमान नवाजी की। आखिर में हमारे लोगों के लिए जो पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा या इस्लामाबाद या पंजाब के लोगों के लिए आपका कोई मैसेज, कोई पैगाम? मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ। देखो, हम सबसे पहले मुसलमान, फिर एक पाकिस्तानी है। ये कौम, कबीले, ज़ुबान सिर्फ एक पहचान है। बाकी हम जहाँ भी, हम बलूचिस्तान वाले हम आते हैं, वहाँ पे पंजाब में हमारे अच्छे दोस्त है, हज़ारा की तरफ सवाब घूमना फिरना सब कुछ होता है। बाकी आखिरी मुख्तसर मैं यही कहता हूँ, देखो अल्लाह पाक ने इंसानों को दुनिया में एक मुख्तसर सा वक्त के लिए भेजा है और दुनिया की ज़िंदगी मुख्तसर है, ख़त्म होने वाली। आखिरत की ज़िंदगी हमेशा हमेशा के लिए, उस दुनिया के लिए हमें तैयारी करना चाहिए भाई। अभी देखो, आप लोग एक सफ़र के लिए निकले हो ना, कितना तैयारी किया है, यानी 1 महीने का आपका सफ़र है। मौत के बाद बहुत बड़ा सफ़र आने वाला। यहाँ हमेशा की जवानी है जिसमें बुढ़ापा नहीं, हमेशा की ज़िंदगी
جس میں موت نہیں، ہمیشہ کی خوشیاں ہیں جس میں غم نہیں، اسی زندگی میں یعنی وہ زندگی کون سا ہے؟ اللہ کے احکام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہی ہے میرے بھائی. اس میں دنیا میں بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گا. اس میں الحمدللہ دیکھو اجتماعات ہوتے ہیں، تبلیغی جماعت والے نکلتے ہیں. ابھی آپ جائیں گے نا، میں ابھی آذربائیجان سے آیا، آپ جائیں گے اسلام کے لیے ترسیں گے. نام کے ممالک ہے اسلام. آپ ترکیہ بھی جائیں گے، آپ کہیں گے کہ واقعی پاکستان اسلام کا گڑھ ہے. یہاں مساجد ہے، یہاں مدارس ہے، یہاں خانقاہ ہے، اولیاء، سب کچھ آپ کو یہاں پہ ملیں گے. بہت شکریہ بھائی. چلیں، بڑی نوازش. ناظرین، شوانی صاحب نے بڑی زبردست انداز سے گفتگو بھی کی، اور جس طرح میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ انہوں نے ہماری بڑی خدمت کی ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. کوئٹہ تک ہم پہنچ چکے ہیں. ہمارا اگلا پڑاؤ انشاءاللہ تافتان ہوگا. تافتان کے حالات بھی ہیں، اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ رکھیں گے. بالکل آخر تک آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ. ناظرین، ہم اپنے سفر کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں. ہم چلے تھے کوئی 12 بجے کے قریب کوئٹہ سے، اور ابھی دالبندین کے قریب پہنچے ہیں. 5-5.5 گھنٹے لگے ہیں. 700 کلومیٹر کے قریب یہ سفر بنتا ہے تافتان تک. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل ویرانی ہے ہر طرف. سارا صحرائی صحرا نظر آتا ہے، ریت اور خشک پہاڑ ہیں. مشکل سفر ہے اس علاقے کا، لیکن بندہ انجوائے ضرور کرتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں سڑکیں ویران ہیں. گرمی بھی ہے کوئٹہ کی نسبت، یہاں پر موسم زیادہ گرم ہے. یہ خوبصورت مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اپنی گاڑی سفر کے لیے بہترین ہے. اگر اپنی گاڑی نہ ہو تو آپ کوسٹر کے ذریعے یا فلائنگ کوچ کے ذریعے بھی سفر کر سکتے ہیں. ایبٹ آباد سے جو ہمارا سفر شروع ہوا تھا، اس وقت ہم دالبندین کے قریب ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بلوچستان کے خوبصورت علاقے، اگرچہ خشک ہیں، صحرا ہے، لیکن معدنیات جیسی دولت سے مالا مال ہیں. اسی روڈ پر آگے سندھ کریکوڈک کمنس والا وہ جو منصوبہ ہے جہاں سے سونا نکلتا ہے، وہ بھی ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ تافتان میں جا کر ہم آپ سے تفصیلی بات چیت کریں گے. ہم آپ کو تافتان کوئٹہ ہائی وے سے دکھا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈرم پڑے ہوئے ہیں ایرانی پیٹرول کے. بڑی تعداد مقدار میں یہاں پر پیٹرول ہے، لیکن اس پیٹرول کو یوٹیلائز سب نہیں کیا جا سکتا جس طرح کیا جانا چاہیے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارا جو ہے یہ پیٹرول ہے ایران کا، اور مختلف علاقوں میں پڑا ہوا ہے. اگر ہماری حکومت اس پیٹرول کو اگر خریدے تو یہ 10 سے 15 روپے پر لیٹر میں پڑ سکتا ہے، اور ہماری پیٹرول کی ساری مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو سکتی ہیں. یہ مناظر ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں کوئٹہ تافتان ہائی وے سے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اگلی منزل ہماری تافتان ہے. تافتان پہنچ کر انشاءاللہ ہم آپ کو مکمل ڈیٹیل اپنے سفر کی، جو سفر ہم نے ایبٹ آباد سے شروع کیا اور جس کی منزل استنبول ہے، اس کی ڈیٹیل ہم آپ کو تافتان جا کر دیں گے. جی ناظرین، جو سفر ہم نے ایبٹ آباد سے شروع کیا تھا وہ اب ہم تافتان پہنچ چکے ہیں. رات کو ہم تافتان پہنچے ہیں. اس وقت تافتان بارڈر پہ ہیں، اور کوئٹہ سے تافتان تقریباً کچھ ہمارے 8-8.5 گھنٹے لگے ہیں. یہاں پر کمرے بھی اویلیبل ہیں. 1000 روپے کے قریب اچھا کمرہ ایک بندے کے لیے مل جاتا ہے. اس وقت ہم پاکستان افغانستان کے بارڈر پر ہیں، اور ہوٹل سے یہاں پر گاڑیاں بھی ملتی ہیں، ٹیکسی بھی ملتی ہے. اپنی گاڑی ہو تو زیادہ آسانی ہے. یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ مناظر ہیں. یہ ہمارے دوست ہیں جو ہمارے ساتھ سفر میں ہیں، سردار صابر صاحب، گلزیب صاحب، گلفراز صاحب اور مصطفیٰ صاحب. اور ابھی ہم یہاں سے اب انٹر ہوں گے. امیگریشن کا سلسلہ شروع ہوگا، اور پھر ہم اگلا زائدان پہنچ جائیں گے. زائدان سے پہنچ کر ہم آپ کے ساتھ دوبارہ اپنے خیالات، اپنے تجربات شیئر کریں گے. ایبٹ آباد سے یہاں تک تقریباً کوئی 1850 کلومیٹر کا فاصلہ ہم نے طے کیا ہے. بڑا خوبصورت سفر تھا. یہ تمام مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں پاکستان ایران بارڈر، تافتان بارڈر کے. اور یہ ہمارے ساتھ جو ہمارے دوست آئے ہیں وہ بھی موجود ہیں. سردار صابر صاحب، سفر کیسا رہا ہے جی؟ الحمدللہ جی بہت اچھا، الحمدللہ اللہ کے کرم فضل سے بہت اچھا ابھی تک سفر رہا ہے. اچھا، آئندہ بھی انشاءاللہ اللہ کے میرے کے چلے. اچھا، یہ گلزیب صاحب بھی ہیں. گلزیب صاحب، سفر ٹھیک رہا ہے جی؟ جی شکریہ سردار صاحب، ماشاءاللہ بہت اچھا، بہت مزہ آیا جی. بہت انجوائے کیا ہے ہم نے. چلیں انشاءاللہ زائدان جا کر ناظرین ہم آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے. آپ جہاں سے بھی اگر بائی روڈ آنا چاہیں تو بہت خوبصورت علاقہ ہے، بہت خوبصورت سفر رہے گا. آپ ضرور آئیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ انجوائے کریں گے ہماری اس ویڈیو کو. ہمارے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ ہم آپ کو ایران، آذربائیجان اور ترکی کے حوالے سے مزید اپڈیٹ کرتے رہیں گے. جی ناظرین، ایک دفعہ پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، تافتان بارڈر سے ہوتے ہوئے ہم جو پہلا قریب ترین شہر ہے زائدان، وہاں پہ پہنچے ہیں. اور زائدان کے
شہر میں اس وقت، اور ہماری اگلی منزل اصفہان ہے. بڑا خوبصورت سفر رہا ہے ہمارا اور بڑا پیارا اور بڑی خوبصورت جگہ ہے. اس سے آگے ہم اصفہان جائیں گے، پھر تہران جائیں گے، وہاں سے ہمارا پروگرام ترکی کا بھی ہے، آذربائیجان کا بھی ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو لمحہ بلمحہ اس ساری صورتحال کے حوالے سے، ایران کے سفر کے حوالے سے اپڈیٹ رکھیں گے، اور آپ اس خوبصورت سفر سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا.